हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। अच्छा, मैं ना एक चीज़ सोच रही थी कि एज़ ह्यूमन बीइंग्स हमें ना शॉर्टकट्स बहुत पसंद होते हैं। हमें हर चीज़ में शॉर्टकट मिल जाए, हमें कोई गोल अचीव करना है, हमें कोई एक चीज़ चाहिए। छोटी उम्र से लेकर बड़ी उम्र तक डिफरेंट गोल्स तो सेट होते जाते हैं, लेकिन वो एक जो चाहत होती है ना कि शॉर्टकट मिल जाए, जल्दी से मुझे ये चीज़ हासिल हो जाए, वो चाहत ख़त्म नहीं होती। लेकिन ना बड़ों से यही सुना है हमेशा कि शॉर्टकट से ना कभी भी कोई चीज़ हासिल नहीं होती। कुछ भी आपको अचीव करने के लिए ना शदीद मेहनत करनी पड़ती है। व्हाट कम्स ईजी गोज़ ईजी, और इस तरह के बेशुमार कोट्स हमने सुने हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगी जो कि इंतहाई शॉर्टकट है, एंड विद इन डेज़ और इन सम केसेस विद इन आवर्स आपका गोल अचीव हो जाता है। वो है तहज्जुद की नमाज़। और ना इस नमाज़ के बारे में कहा जाता है कि ये कभी भी अपना टारगेट मिस नहीं करती। आप जिस भी चीज़ के लिए जितनी भी शिद्दत और चाहत रखते हैं, ऑल इट टेक्स इज़ वन तहज्जुद की नमाज़। मैंने ख़ुद इतने सारे मिरेकल्स इसके देखे। और ना मुझे कभी ऐसा लगता था, मैं सोचती थी कि अल्लाह मुझे तो दुआ भी नहीं मांगनी आती। कभी कभी ऐसा होता है ना कि जब आप नमाज़ पढ़ लेते हैं और सजदा आखिरी कर लेते हैं, उसके बाद जब दुआ का टाइम आता है तो हम बिल्कुल ब्लैंक हो जाते हैं, जहन बिल्कुल खाली हो जाता है कि मैंने क्या मांगना है। और कभी कभी इस तरह की सोच होती है कि अल्लाह मैं तो इस काबिल भी नहीं। कभी कभी इंसान को शैतान वसवसा डालता है कि तुम्हारी ये दुआ कबूल हो, तो मांगा ही नहीं। दुआओं में बस नीयतें शामिल होती हैं, तड़प और चाहत शामिल होती है कि इंसान को समझ में आता है कि वाकई दुआओं में भी ना नीयत की और पाकीज़गी की बहुत ज़रूरत होती है। अच्छा, तो मैं आपके साथ शेयर करने लगी थी कि मैंने जो तहज्जुद की नमाज़ के मिरेकल्स देखे ना, पहले जब तक आप इस चीज़ से ख़ुद नहीं ना गुजरते तो आपको शायद किसी की बात पे उस तरह से यकीन आता भी नहीं है। और आपको लगता है कि अच्छा, हो सकता है वो इंसान नेक है, इस वजह से उसकी दुआ कबूल हो गई है, या उसे मांगने का ढंग आता है, मुझे तो मांगने का सलीका भी नहीं है। लेकिन जब आप ख़ुद उस फील्ड से गुजरते हैं, उस टाइम से गुजरते हैं ना, तो आपको हर चीज़ क्लियर हो जाती है आपकी आंखों के सामने कि यार वाकई दिस इज़ रियली रियली ट्रू। अच्छा, बहैसियत इंसान ना हमारा ज़्यादातर फ़ोकस ना दुनियावी चीज़ों पे होता है कि ये भी चाहिए, वो भी चाहिए। या बल्कि मेरा ख़्याल है कि इस चीज़ का ना उम्र से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बस उम्र के किसी भी हिस्से में ना कोई भी धुन सवार हो जाए तो वो उस वक़्त की चाहत होती है कि बस ये किसी तरह हमें मिल जाए। तो मुझे याद है कि हम लोग ना टीनेजर्स होते थे, तो मेरी एक फ्रेंड थी, तो उसको ना आईफ़ोन का बहुत क्रेज़ होता था। मुझे उस वक़्त भी उसका क्रेज़ समझ नहीं आता था, मुझे आज भी समझ नहीं आता। लेकिन ना वो वही बात होती है कि जब ज़रा कच्चा ज़हन होता है, बच्चे होते हैं ना, तो चीज़ों की उससे समझ नहीं होती। तो बहुत ज़्यादा उसको एक क्रेज़ होता था, लाइक लिटरली क्रेज़ी। मतलब मैं उसको कहती थी कि क्या है ऐसा, कोई कोई बात नहीं, तुम्हारे पास अगर एक सिंपल सैमसंग भी है तो इट्स ओके। लेकिन उसको तो नहीं, मुझे आईफ़ोन ही चाहिए। तो ना मैं फिर, हम लोग जो थे वो उसको छेड़ते भी बहुत ज़्यादा थे, तंग भी बहुत करते थे, और ना उसको एप्पल एप्पल करके छेड़ना। खैर उसने ना फिर तकरीबन हमें ना हुई कोई 1 वीक 2 वीक्स की ना विंटर वेकेशंस हुई। और जब हम लोग वापस गए ना सर्दियों की छुट्टियां करके, तो उसके पास आईफ़ोन था, और वो बिल्कुल ब्रांड न्यू, जो भी उस वक्त का मॉडल था मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो मैं बड़ी हैरान हुई, मैंने कहा ये कैसे ना। तो तब उसने मुझे बताया कि मैंने ना तहज्जुद पढ़ी है, और तुम लोग भी पढ़ो यार, सारी दुआएं कबूल होती हैं। जैसे वो एक गॉसिप शुरू हो जाती है ना लड़कियों में। तो हमने कहा नहीं नहीं, झूठ है, तुमने लिया है, तुमने गिफ्ट मिला होगा तुम्हें, इस तरह करके ना। तो उस वक्त नहीं, उसने बताया कि नहीं, मैंने लिटरली किसी से भी नहीं कहा, ना अब्बू से ना अम्मी से। मैं ना बस ना 3 दिन लगातार ना तहज्जुद पढ़ती रही हूँ। और ना मेरी क्योंकि बर्थडे आ रही थी, तो मेरा पूरा प्लान था और पूरा दिल था, ख्वाहिश थी कि मुझे ना मेरी बर्थडे पे किसी तरह गिफ्ट मिल जाए। और मैं 3 दिन लगातार 3 रातें तहज्जुद में दुआ मांगती रही कि या अल्लाह मुझे ना मेरी बर्थडे पे आईफ़ोन दिला दें। वेरी मटेरियलिस्टिक, आई नो। और कहती है कि वो 1 वीक बाद उसकी बर्थडे थी और उसके पास आईफ़ोन आ गया। उसके चाचू कहीं आए हुए थे बाहर से, अब्रॉड से, और उसके लिए आईफ़ोन लेके आए। और हम सारे सुन के इतने शॉक्ड। अच्छा, उस उम्र का जो कुछ सीखा हुआ होता है या जो कुछ बातें होती हैं ना, वैसी जहन पे ना असर कर जाती हैं और याद रह जाती हैं आपको। तो मैं ना बड़ी ही ज़्यादा फैसिनेट हुई, और ना बड़ा मैंने चीज़ को ना फ़ील किया कि हाँ ठीक है, लाइक अगर उस उम्र में होता भी है कि बच्चों की घर में उस तरह से ना सुनवाई नहीं हो रही होती, और माँ बाप कह रहे होते हैं कि अच्छा ठीक है, ज़िद कर रहा है, या ये एक जो चीज़ है ये पूरी करने वाली नहीं है। तो फिर ना मैंने भी सोचा कि क्यों ना ठीक है, तहज्जुद पढ़ी जाए और ना चीज़ें मांगी जाएँ। एक लालच आ जाता है ना इंसान के अंदर। तो मेरा भी फिर इस तरह से, और फिर ये कि होता गया ऐसा। शायद उस टाइम तहज्जुद पढ़नी भी नहीं आती थी, और शायद नियत भी नहीं करनी आती थी। बस मम्मा से टाइम पूछना, अलार्म लगाना, और आंखें बंद हैं, बिल्कुल गिरने वाली हालत हुई हुई है, लेकिन नहीं, उठना है, नमाज अदा करनी है। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो पूरी होती चली गई। नॉट सो बिग थिंग्स, क्योंकि उस टाइम चाहत भी ज़रा छोटी ही चीज़ों की होती है, तो वो मिलती चली गई। और इस तरह वक्त के साथ जो था ना, वो तहज्जुद की नमाज़ पे मेरा अकीदा बहुत पक्का हो गया।
اچھا یہ بات ہوگی کوئی اراؤنڈ 2016-2017. اس کے بعد پھر فاسٹ فارورڈ ٹو 2020. میری نا بہت زیادہ خواہش تھی کہ اللہ نا مجھے میری پہلی اولاد بیٹی دے، کیونکہ مجھے بیٹیاں بہت پسند ہیں، اور میری اماں بھی یہی ہمیشہ کہتی ہیں کہ بیٹیاں جو ہے نا وہ ماؤں کی دوست ہوتی ہیں، بیٹیاں ساری زندگی ماں کی بیسٹ فرینڈ رہتی ہیں. اور مجھے بھی بڑا شوق تھا کہ میں نا میری ایک بیٹی ہو، میری ایک دوست ہو، جس کے میں اس طرح کیوٹ سے ہیئر اسٹائلس بنا سکوں، اسے ڈیولپ کر سکوں، اسے پیارا سے سجا سکوں. ایک خواہش ہوتی ہے. تو میں نے نا اسی طرح پھر میں نے تہجد کی نماز ادا کی ایک دن، ایک رات مجھے یاد ہے، اور میں نے اللہ سے دعا کی. وہ صرف ایک نماز تھی، میں نے اس کے بعد شاید وہ پڑھی بھی نہیں، اور میں شاید دعا بھول بھی گئی. بس ایک ہوتا ہے کہ نا وقت منہ پہ تو رہتی ہے، دعا رہتی ہے، نماز میں آپ وہ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، لیکن جو ایک شدت ہوتی ہے نا، وہ میں نے ایک تہجد کی نماز ادا کی تھی، اور اس میں میں نے اللہ سے مانگا تھا کہ یا اللہ مجھے میری دوست دے دیں. اور لٹرلی اسی 2020 میں ہی، اسی سال اللہ نے مجھے ایک بہت خوبصورت بیٹی سے نوازا. تو میں اتنی خوش ہوئی اور میں بڑی حیران بھی ہوئی. پھر میرا عقیدہ اس سے بھی مزید پکا ہو گیا کہ نہیں، اللہ سنتا ہے مجھے دعا، وہ اللہ کی ذات ہے، وہ سنتی ہے، وہ انسان کو تو اس وقت نا میرا عقیدہ اور زیادہ اسٹرانگ، ایمان اسٹرانگ ہو گیا. اور بس جب آپ کا عقیدہ بن جاتا ہے نا، جب آپ کی سوچ آ جاتی ہے کہ اللہ میرے بہت قریب ہے، اللہ مجھے سن رہا ہے، ہو گئی کہ مجھے نا نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں تھا ملتا. اور لٹرلی میں اتنا گلٹی فیل کرتی تھی اس چیز کے اوپر، اور میں جتنی مرضی کوشش کر لیتی تھی نا، کبھی ظہر نکل رہی ہے، کبھی فجر نکل رہی ہے، کبھی عصر. ظہر عصر تو اس طرح ہو گیا ہوا تھا کہ مجھے پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں مل رہا تھا. میں جب بھی جائے نماز پہ کھڑے ہونا، بس میں آنسو گراتی تھی کہ اللہ مجھے ٹائم ہی نہیں مل پا رہا، میں بس دنیا میں اتنا کھو گئی ہوں. تو پھر اس وقت بھی نا میں نے کیا کیا، میں نے کہا نہیں، میں یہ والی جو دعا ہے نا یہ تہجد میں مانگوں گی. اس ٹائم میرے پاس کوئی کام نہیں ہوتا، اس ٹائم میں ہوں اور میرے اللہ ہیں. اور بچی ہوتی شاید میں، تو میں شاید یہ دعا کبھی بھی نہ مانگتی، میں اپنی کوئی دنیاوی چیز مانگ لیتی. لیکن اس وقت گلٹ اتنا اسٹرانگ تھا کہ میں نے نا یہ والی دعا مانگی. اور سیریسلی آئی ایم ناٹ ایون لائنگ، تہجد میں پڑھ کے سوئی نہیں ہوتا تھا. میں بہت ایک نیند کی شوقین انسان ہوں، لیکن فجر میں آنکھ کھلی، اس کے بعد ظہر عصر کا بھی مجھے ٹائم ملا، اور پھر میں نے مغرب. اس دن کے بعد سے میں نے 5 وقت کی نماز ادا میں کرتی رہی، اور میں بڑی ہی حیران بھی ہوتی چلی گئی. لیکن مجھے پورا بلیف تھا، اور میں نے یقین کے ساتھ تہجد پڑھی تھی کہ میری یہ دعا سنی جائے گی اور ضرور قبول ہوگی. اچھا جی، اس کے بعد پھر فاسٹ فارورڈ ٹو 2024. اب جو یہ والا سال چل رہا ہے، وقت کے ساتھ پھر وہی بات ہے کہ خواہشات بھی چینج ہو گئیں، ہمارے گولز بھی بدلتے چلے گئے. تو پھر میں یوٹیوب کی طرف جب آ گئی نا، تو بڑی محنت انسان کر رہا ہوتا ہے اپنی طرف سے، تو ہم پوری ایک جان لگا رہے ہوتے ہیں نا، لیکن جب ہم آگے سے رسپانس نہیں نا ایک چیز کا آ رہا ہوتا، تو انسان ہے ڈسائڈ بھی ہو جاتے ہیں. حالانکہ آئی نیو اٹ کہ اٹ از آل اباؤٹ کنسسٹنسی، آپ کو ٹائم دینا پڑتا ہے، ہر چیز ہے. لیکن پھر بھی بینگ اے ہیومن بینگ اتنی زیادہ نا ایک جلدی آ جاتی ہے کہ نہیں مجھے تو فوراً ہی چاہیے، مجھے تو ابھی ہی چاہیے. تو اسی طرح پھر مجھے وہی یاد آ گیا. میں نے کہا ٹھیک ہے، تہجد میں تو کبھی کوئی دعا رد نہیں ہوتی، تو میں نے یہ والی جو دعا ہے نا یہ میں تہجد میں مانگوں گی. اور 2 days شاید میں نے تہجد کی نماز پڑھی اٹھ کے، اور نا میں نے یہ والی دعا مانگی ریلیٹڈ ٹو مائی یوٹیوب کہ یا اللہ اف یو وانٹڈ تو پلیز گرو اٹ. اگر آپ چاہتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ میں صحیح کر رہی ہوں یہ چیز، تو آپ اس میں برکت ڈال دیں. یہ والی میں نے دعا کی، کیونکہ نا ٹائم کے ساتھ نا یہ چیز بڑی سمجھ آ جاتی ہے کہ جو اللہ میاں کریں گے نا وہی آپ کے لیے بہتر ہوگا. ہم جتنی مرضی چیزیں مانگ لیں، جو ہمارے لیے صحیح نہیں ہے تو وہ نہیں ملے گی. تو ہمیشہ پھر دعا یہی ہوتی ہے کہ اللہ کا یہ میرے حق میں بہتر ہے نا، تو پھر اسے مجھے نواز دیں، پھر مجھے چیز دے دیں. اور لٹرلی میں آپ کو بتاؤں کہ مائی چینل واز ڈیڈ. میرے کوئی بھی رسپانس نہ نہیں آ رہا تھا چینل پہ، اور میں بڑی ڈس ہارٹ تھی. میں ڈیلی بیسس پہ 2 دن بعد 1 دن بعد میں ویڈیوز ڈال رہی ہوں، میں اپنی پوری محنت کر رہی ہوں، میں ہر چیز جو ہے وہ اچھے سے کر رہی ہوں، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ رسپانس کیوں نہیں آ رہا. تو وہ بالکل ڈیڈ چینل تھا. آئی تھنک آئی واز ایٹ دیٹ ٹائم 495 یا 485 سبسکرائبرس پہ آئی واز اسٹک، لٹرلی اسٹک. کتنے عرصے سے ایک بھی سبسکرائبر میں نے گین نہیں کیا تھا. تو میں نے دعا مانگی. آئی نو ویری مٹیریلسٹک، بہت دنیا داری والی ایک چیز ہے، لیکن بس مجھے نا وہی بات ہے کہ چاہیے تھا تو میں نے مانگ لیا. تو نا نیکسٹ ڈے وین آئی گاٹ اپ اراؤنڈ 10 AM نا، میں واش روم سے آئی ہوں، تو میں نے جب موبائل دیکھا تو اس پہ نا وہ یوٹیوب اسٹوڈیو کا جو ہوتے ہیں نا نوٹیفیکیشنس، تو وہ تھے، کافی سارے تھے. تو میں بڑی حیران ہوئی. میں نے کہا یہ کیا؟ میں نے فٹافٹ سے کھولا اور دیکھا، تو اس وقت نا میری جو ایک ویڈیو تھی جو میں نے اس ٹائم ڈالی تھی، اینڈ دیٹ واز دا موسٹ رینڈمسٹ ویڈیو. کوئی اس میں کچھ بھی خاص نہیں تھا، اور نا وہ اس کے ویوز جو تھے نا وہ 1K پلس ہو چکے تھے. رات کو جب میں سوئی تھی تو اس پہ اراؤنڈ 42 یا 45 ویوز ہوں گے، اور صبح جب میں 10 بجے دیکھا اس پہ 1K پلس، اینڈ آئی واز بیونڈ شاک، اینڈ آئی گینڈ 20 سبسکرائبرس بائی دیٹ ٹائم.
اور میں حیران پریشان، اور اس کے بعد وہ سلسلہ رکا ہی نہیں پورا دن، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یعنی کہ رات تک، صبح 10 سے رات 10 بجے تک نا اس پہ 4000 کے قریب ویوز ہو چکے تھے، عرصے سے ایک بھی نہیں بڑھا تھا. میں لٹرلی میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ کتنا رولر کوسٹر آف فیلنگس تھی. نماز مس نہیں کرتے. جیسے کہ نا میرے پاپا کہتے ہوتے ہیں کہ انسان نا ایک نماز سے شروع کرتا ہے، ایک نماز سے اپنی عادت بناتا ہے، اور وہ پھر اس کے بعد جب تک آپ 5 نمازیں پڑھنی نہ لیتے تو آپ کو سکون نہیں ملتا. اور واقعی یہ بات حقیقت 5 وقت کی مکمل کرے. اینڈ جی دیٹس اٹ فار ٹوڈے. آئی ٹرولی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور میں آپ کے لائک، شیئر، سبسکرائب کا ویٹ کروں گی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.